अलाउद्दीन वो शुरू से ये जानते थे। उन्हें तुम्हारा कैसे पता चला? आपके जाने के फौरन बाद ही शहजादे। जहर कुताई को मार डालूंगा, उस जहर कुताई को जान से मार दूंगा। गद्दारी की है उसने हमसे, और शहजादी को ढूंढ के रहेंगे चाहे कुछ भी हो जाए। जो हुक्म शहजादे। जो सबूत पीछे छोड़े हैं वो मेहमत को हमसे दूर कर देंगे। इस जगह के बारे में कभी भी नहीं जान सकेगा वो। लेकिन वो हमारा पीछा नहीं छोड़ेगा। कब तक शहजादी को छुपा के रखेंगे हम? अगर जरूरी हुआ तो हमेशा के लिए। ये शहजादी बहुत आम हो चुकी है। ये बाज़ंतीनी और मंगोलों की कमजोरी बन चुकी है। अल्लाह ना करे अगर ये शादी मुमकिन हो गई तो बर्बाद हो जाएगा सब कुछ। तुमने मेरी होने वाली बहू को गौ करके अपनी औकात दिखाई है उस्मान। सोचो अब मैं तुम्हारे साथ क्या करूंगा। हम क्यों किसी को अपने महल में कैद करेंगे? जरा सोच कर बात कीजिए। अगर इस सब के दौरान होलोफेरा को कुछ भी हो जाता, आपको भारी कीमत अदा करनी पड़ती। फिक्र करने की कोई बात नहीं। जब तक मैं होलोफेरा के साथ हूं उसे कोई भी हरगिज नुकसान नहीं पहुंचा सकता। तुम्हारे अलावा उसे किसी और से नुकसान होगा क्या? खातून, सोच समझ कर बात करें। हमारे सब्र का इम्तिहान ना लें। हम किसी को नुकसान नहीं पहुंचा रहे। ऐसे मत करें, गुजारिश। चलो मेरी बेटी। याकूब साहब, किसके महल से लेकर जाएंगे? हाँ, मैं आपका सर भी काट सकता हूं उस्मान साहब। मुझे आजमाइएगा नहीं। उस्मान, होलोफेरा, चाहो तो जा सकती हो उनके साथ। तुम जो चाहोगी वही होगा। मेरा फैसला है कि मैं यहाँ नहीं रहूंगी। हाँ, मगर मैं आपके साथ भी नहीं जाऊंगी। याकूब साहब, अपनी खाला के साथ जाना चाहूंगी। आपने अपनी मेज पर हुक्मरानों की मेजबानी शुरू कर दी है उस्मान सरदार। आप खयानत की आला सतह पर हैं। आपका मेरा रास्ता एक नहीं। एक तरफ एक आदमी कुछ भी कर सकता है अपने लोगों के लिए, हर तरह का कदम उठाने को तैयार है उनके लिए। इसके बरक्स दूसरी तरफ ऐसा शख्स है जो गलत फैसले करता है। तारीख सिर्फ और सिर्फ आपकी गद्दारी लिखेगी उस्मान सरदार। मेरा रास्ता वाज़े है, मेरा मकसद वाज़े है। मुदाखलत करने वाले पर रहम नहीं किया जाएगा। कुचल कर उससे आगे बढ़ जाऊंगा। चले चले। आपने मुझे बुलाया मेरे अमीर। तुम्हारे सिपाही ओरहान को भी संभालने में नाकाम रहे और तुम शहजादी भी नहीं लाए थे। नुकसान के सिवा क्या दिया है तुमने मुझे? उस्मान, वो मुसलसल अपना लश्कर बढ़ा रहा है। दरअसल वो तकफुरों को हमारे खिलाफ कर रहा है। क्या डर लगता है तुम्हें उससे? तुमने अपने भाई का अंजाम देखा था। क्या तुम नहीं चाहते कि उसका बदला लो उस्मान से? डरने से बेहतर है कि मुझे काली रूहें मौत दे दें। मुझ में इतनी ताकत है कि मैं उस्मान समेत उसके तमाम साथियों को कुचल सकता हूँ। याकूब सरदार की तरफ से खबर आई है। उन्हें शहजादी का पता चल गया है। सुबह तक उन्हें साथ लेकर आ जाएंगे। सरदार याकूब इख्तिदार में रहने के लिए वो कुछ भी करेगा। अच्छा है, बहुत अच्छा है। चलिए देखते हैं। नक्शा खोलो जरा। जो आपका हुक्म। आए माशाल्लाह। हमारी खुदमुख्तारी की हुदूद शुरू होती है यहां से, और जब तक इस मकाम तक न पहुंच जाए
यूं ही आगे बढ़ती रहेगी। यहाँ की सारी गुजरगाहें और यहाँ के रास्ते अब से हमारे होंगे। बिना इजाजत कोई भी अंदर दाखिल हरगिज नहीं हो सकेगा। हर कोई जनाब। जो कोई भी हमारे मातहत है, जानदार, अरासे, गर्मियान के लोग, सब इजाजत तलब करेंगे। तकफूरों से भी महसूल वसूल किया जाएगा और इस तरह से अंदरूनी और बैरूनी काफी खजाना इकट्ठा होगा। मलहून खातून, तकफूरों ने अपना सामान यानी शहर लाने की पेशकश कबूल कर ली है, तो इसलिए यानी शहर का बाजार मलहून खातून देखेंगी। जो आपका हुक्म। बाला खातून, सौद को हमारी जंगजू खवातीन के लिए करारगाह बनाइए। हर किस्म की नाइंसाफी का बिला झिझक मुकाबला करना होगा। जो हुक्म उस्मान साहब। हर कबीले में जितनी जल्दी हो सके एक काजी और एक उस्ताद को भेजा जाए। जो फुर्सत नहीं पाता, नाकामी उसका मुकद्दर होती है। और अब हमारे कदम जहां पड़ेंगे, किताए है वो जगह। और मैं कैस्टल से जंगजू और हथियार भेज दूंगा मेरे सरदार। तुम ऐसा नहीं करोगे ओरहान। कैस्टल अब से तुम्हारा नहीं रहा। यहां तक कि राजा हिसार भी अब से तुम्हारा नहीं रहा। पहले इस लायक हो जाओ। तुमसे सरजद हुई गलतियां बहुत सारी परेशानियों का सबब बनी है। आज का दीवान खत्म हुआ, अब सब जा सकते हैं। बाला खातून, मलहून खातून, दोनों यहीं रुकिए जरा। आज हम बदला लेंगे उन तमाम मंगोलों का जिनका सरहदी इलाकों में खून बहाया गया। मैं उस्मान का कलेजा निकाल लूंगा। क्या तैयार होने खाक करने के लिए? जनाब, तमाम सिपाही मुहिम पर निकलने के लिए तैयार हैं। हाँ, शुक्रिया शुक्रिया। सिपाहियों, हम लोगों के रियासती मंसूबों ने दुश्मन को काफी गुस्सा दिलाया है। किताए का तकफूर सर फहरिस्त है उन सब में। उससे निमटने के बाद हमारे सामने बुरसा और इज़्निक होंगे, तो इसलिए किताए के तकफूर को कुचल कर आगे जाना होगा। अल्लाहु अकबर। बाबा, मुझे भी अपने साथ आने की इजाजत दीजिए। हाँ, तवील अरसे से तरबियत कर रही हूँ मैं। लेकिन जब मैं जंग से वापस आऊंगा तो तुम्हारे साथ मशक करूंगा। उसके बाद फैसला करेंगे। याकूब सरदार शहजादी के ताक़ुब में है, उनसे नजरें मत हटाना। जो आपका हुक्म जनाब। खाला जान, क्या इस बात का मतलब है कि मैं बाजार नहीं जाऊंगी? मेरा वहाँ एक मुआहदा है। नहीं है, जान लो ये बात। दोबारा नहीं कहूंगी मैं, और यानी शहर भी भूल जाओ। पहले ओरहान और फिर मंगोल। मजीद खतरे में नहीं डाल सकती तुम्हें। मगर ओरहान का कोई कसूर नहीं। मलिका, आपके लिए एक पैगाम आया है। अगर मैं बस आखिरी बार चली जाऊं। महल से बाहर नहीं जाओगी। जो भी करना पड़े, इस शहजादी को जल्द से जल्द तलाश करो। गोंजा, अब ये जिम्मेदारी तुम्हारी है। अब तुम्हारी जिम्मेदारी में उस्मान के बारे में मालूम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के हमारे एपिसोड की शुरुआत में यानी शहर का मंजर सामने आता है, जिसमें बाला खातून फातिमा के साथ बाजार फिर रही थी। सब लोग बाला खातून को खुशामदीद कहने लगते हैं। फातिमा कहती है, वालिदा, अलाउद्दीन भाई कहाँ पर है? बाला खातून कहती है, वो काम पर होगा बेटी, हमारे मेहमान का ख्याल रख रहा होगा। जहर कुताई का बेटा भी वहीं पर मौजूद था और कह रहा था कूंचा खातून के पीछे गया होगा, यकीनन सरहदी बाजार में। अलगुन उसको चुप करवाती है। बच्चा कहता है, मुआफ़ कीजिएगा, लेकिन आपका बेटा अब मेरा रकीब है बाला खातून। अलगुन खातून कहती है, इस शैतान की अम्मा ने लड़की शहजादे को नहीं दी, तुम्हें कैसे देगी गाजी बताओ। बच्चा कहता है, मुझे ना देना तो समझ आता है, लेकिन शहजादे को क्यों नहीं दे रही हैं बताएं। बाला खातून कहती है, लड़की उनकी है, मर्जी भी उनकी है ना गाजी सिपाही, अगर वो नहीं देती है तो। बच्चा कहता है, तो फिर चलें अगवा कर लेते हैं, जैसे शहजादे ने अगवा किया है, लेकिन इसके लिए पैसों की और तरबियत की भी ज़रूरत है, मैं जा रहा हूँ। जिसके बाद अलगुन खातून भी उसके पीछे पीछे चली जाती है। फातिमा कहती है, वालिदा, अगर वो गुंचा खातून नहीं देते हैं तो क्या हम वाकई उन्हें अगवा करेंगे? बाला खातून कहती है, देखेंगे, अगवा करेंगे या वालिदैन की रजामंदी से लाएंगे, वक्त ही ये सब कुछ बताएगा। फातिमा कहती है, हाँ, और आप सास का किरदार अदा करेंगी।
ادھر دوسری جانب عثمان صاحب اپنے سپاہیوں کے ساتھ ایک قرارگاہ پر پہنچتے ہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں بتاؤ کیا صورتحال ہے؟ کونور کہتے ہیں لشکر دوپہر کو پیش قدمی کے لیے تیار ہو جائے گا میرے حضور۔ عثمان صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ بوران کہتا ہے ہم نے کل ہی معاہدہ کیا ہے، جانتا ہوں کہ کہتے کہ گورنر پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا ہے، لیکن کیا یہ حملہ دوسرے گورنروں کے تعلقات کو نقصان نہیں پہنچائے گا؟ عثمان صاحب کہتے ہیں کہتے کا گورنر دل میں کینہ رکھنے کی وجہ سے میرے نشانے پر نہیں ہے، بلکہ اپنی خیانت کی وجہ سے میرا ہدف ہے۔ کونور کہتا ہے کیا آپ کچھ جانتے ہیں جناب؟ عثمان صاحب کہتے ہیں ازنیک اور پورسا کے گورنروں کو ساری صورتحال بتائی ہے، ان سے حکم ملا تو آ کر ہم سے معاہدہ کیا، موقع ملتے ہی وہ ہم پر حملہ کرے گا۔ اور صرف یہی نہیں ہے، یعقوب سردار سے بھی اتفاق کرنا چاہتا ہے، ہمارے مخالفین کے غلام کو میں اپنے دروازے کا کتا بھی نہ بناؤں۔ اب ہم کہتے کہ غنیمت کو گورنروں میں تقسیم کریں گے، وہ بھی آواز نہیں نکالیں گے۔ اتنے میں ہی وہاں پر سالور سپاہی اپنے سپاہیوں کے ساتھ پہنچتا ہے اور اپنے گھوڑے سے نیچے اتر کر آتا ہے، عثمان صاحب سے گلے ملنے لگتا ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں سالور سپاہی آپ کو خوش آمدید۔ سالور سپاہی کہتا ہے اس مبارک جہاد کے راستے پر آپ کی پیٹھ مضبوط کرنے کے لیے شیر بہادر لایا ہوں۔ وہ وہاں پر کچھ سپاہی لے کر آیا تھا اور کہہ رہا تھا ان میں سے ہر ایک مجاہدین کا تربیت یافتہ شیر ہے، ہر جنگ کے لیے تیار ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں ماشاءاللہ، ان کی بدولت بہت سی فتوحات اور لڑائیاں جیتیں گے انشاءاللہ، مجاہدین آپ سلامت رہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں کونور دوپہر سے پہلے کہتے کے لیے روانہ ہو جاؤ، اب تیاریاں مکمل کرو۔ ادھر دوسری جانب جنگل میں گونچا خاتون اپنی آیا کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی۔ گونچا کہتی ہے یہاں پر کوئی نہ کوئی نشان تو چھوڑا ہی ہوگا، ارد گرد نظر ڈالو بہنوں، اس شہزادی کو تلاش کریں گے۔ چلو گولچے علاؤدین سردار کے پیچھے 2 سپاہیوں کو بھیجو، احتیاط سے ان کا پیچھا کریں گے۔ جس کے بعد گولچے وہاں سے جانے لگتی ہے۔ گونچا خاتون اکیلی آگے بڑھ رہی تھی اور پھر وہ اسی کمرے میں پہنچ جاتی ہے جہاں پر شہزادی کو رکھا گیا تھا۔ جیسے ہی گونچا خاتون کمرے کے اندر داخل ہوتی ہے، علاؤدین اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی گردن پر خنجر رکھ دیتا ہے۔ علاؤدین کہتا ہے میں ناقابل تعاقب ہوں چال باز خاتون۔ گونچا علاؤدین کو دیکھ کر مسکرانے لگتی ہے۔ گونچا کہتی ہے پہلے میں بالکل دیر نہیں کی تھی یا پہلے سے منتظر تھے میرے، بولو یہاں پر کیا کر رہے ہو علاؤدین؟ علاؤدین کہتا ہے کیا تم شہزادی کا تعاقب کر رہی ہو؟ میں نے تمہیں دیکھا تھا چال باز خاتون، جانتا تھا کہ سراغ ڈھونڈتے ہی ڈھونڈتے آؤ گی۔ گونچا کہتی ہے ہاں میں شہزادی کی تلاش میں ہوں۔ تم کس چیز کی تلاش میں ہو بتاؤ؟ تمہیں شہزادی کی بہت فکر ہے نا، پریشان نہ ہو۔ علاؤدین کہتا ہے کیا ہوا ہے، کیا تم مجھ سے جل رہی ہو غیرت مند خاتون؟ جس کے بعد گونچا وہاں سے ایک گلاس اٹھا کر اس کے پیٹ پر مارتی ہے۔ گونچا کہتی ہے کیا ہوا ہے، کیا تکلیف ہوئی ہے، معاف کرنا۔ علاؤدین کہتا ہے یہ تو میرا کام ہے، چلو جلو مت، ویسے بھی میری آنکھیں صرف تمہیں ہی دیکھتی ہیں اور میرے کان صرف تمہاری آواز سنتے ہیں۔ اگر میرے دل سے پوچھو تو وہ طویل عرصے سے تم سے منسلک ہے، تمہارا ہاتھ بہت بھاری ہے خاتون۔ گونچا کہتی ہے ہمارے فرائض مسلسل ایک دوسرے کے سامنے لا کر کھڑا کر دیتے ہیں ہمیں، یہ ہمیشہ ایسے ہی رہے گا کیا تم جانتے ہو؟ علاؤدین کہتا ہے نہیں، ہمیشہ اس طرح سے نہیں ہوگا گونچا، ہماری شادی کے بعد سب کچھ بدل جائے گا۔ گونچا کہتی ہے اگر تبدیل نہ ہوا، ہمارے درمیان خون بہایا گیا تو کیا ہوگا؟ علاؤدین کہتا ہے رک جاؤ، اچھا سوچو گونچا، اچھا سوچو، ہم شادی کریں گے۔ اتنے میں ہی وہاں پر محمد سردار پہنچ جاتا ہے اور علاؤدین کو وہاں پر خوب پیٹنے لگتا ہے۔ اور دوستو آج کے ہمارے اس ایپیسوڈ کا اختتام اسی مقام پر ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو آج کے ایپیسوڈ پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر ساتھ دی گئے بیل نوٹیفیکیشن کو آل کر دیجیے گا، تاکہ جیسے ہی نیکسٹ ایپیسوڈ آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے اور آپ اس کو فوراً واچ کر سکیں۔ اب ہماری ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ایسے ہی ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ناظرین، آج کے ہمارے ایپیسوڈ کی شروعات میں ینی شہر کا منظر سامنے آتا ہے، جس میں بالا خاتون اپنے بازار کا دورہ کر رہی تھی، جس میں بالا خاتون فاطمہ کے ساتھ بازار پھر رہی تھی۔ سب لوگ بالا خاتون کو خوش آمدید کہنے لگتے ہیں۔ فاطمہ کہتی ہے والدہ علاؤدین بھائی کہاں پر ہے؟ بالا خاتون کہتی ہے وہ کام پر ہوگا بیٹی، ہمارے مہمان کا خیال رکھ رہا ہوگا۔ زہر کتائی کا بیٹا بھی وہیں پر موجود تھا اور کہہ رہا تھا گونچا خاتون کے پیچھے گیا ہوگا، یقیناً سرحدی بازار میں۔ الگن اس کو چپ کرواتی ہے۔ بچہ کہتا ہے معاف کیجیے گا لیکن آپ کا بیٹا اب میرا رقیب ہے بالا خاتون۔ بالا خاتون کہتی ہے الگن خاتون کہتی ہے اس شیطان کی اماں نے لڑکی شہزادے کو نہیں دی، تمہیں کیسے دے گی غازی بتاؤ؟ غازی کہتا ہے مجھے نہ دیتی تو سمجھ آتا ہے۔ بچہ کہتا ہے مجھے نہ دینا تو سمجھ آتا ہے لیکن شہزادے کو کیوں نہیں دے رہی ہیں بتائیں؟ بالا خاتون کہتی ہے لڑکی ان کی ہے، مرضی بھی ان کی ہے نا غازی سپاہی، اگر وہ نہیں دیتی ہے تو۔ بچہ کہتا ہے تو پھر چلیں اغوا کر لیتے ہیں، جیسے شہزادے نے اغوا کیا ہے، لیکن اس کے لیے پیسوں کی اور تربیت کی بھی ضرورت ہے، میں جا رہا ہوں۔
اس کے بعد الگن خاتون بھی اس کے پیچھے پیچھے چلی جاتی ہے۔ فاطمہ کہتی ہے والدہ اگر وہ گونچا خاتون نہ دیتے تو کیا آپ واقعی اغوا کریں گے؟ فاطمہ کہتی ہے بالا خاتون۔ فاطمہ کہتی ہے والدہ اگر وہ گونچا خاتون نہیں دیتے ہیں تو کیا ہم واقعی انہیں اغوا کریں گے؟ بالا خاتون کہتی ہے دیکھیں گے، اغوا کریں گے یا والدین کی رضامندی سے لائیں گے، وقت ہی یہ سب کچھ بتائے گا۔ فاطمہ کہتی ہے ہاں، اور آپ ساس کا کردار ادا کریں گی۔ ادھر دوسری جانب عثمان صاحب اپنے سپاہیوں کے ساتھ ایک قرارگاہ پر پہنچتے ہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں بتاؤ کیا صورتحال ہے؟ کونور کہتے ہیں لشکر دوپہر کو پیش قدمی کے لیے تیار ہو جائے گا میرے حضور۔ عثمان صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ بوران کہتا ہے ہم نے کل ہی معاہدہ کیا ہے، جانتا ہوں کہ کہتے کہ گورنر پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا ہے، لیکن کیا یہ حملہ دوسرے گورنروں کے تعلقات کو نقصان نہیں پہنچائے گا؟ عثمان صاحب کہتے ہیں کہتے کا گورنر دل میں کینہ رکھنے کی وجہ سے میرے نشانے پر نہیں ہے، بلکہ اپنی خیانت کی وجہ سے میرا حریف ہے، بلکہ اپنی خیانت کی وجہ سے میرا ہدف ہے۔ کونور کہتا ہے کیا آپ کچھ جانتے ہیں جناب؟ عثمان صاحب کہتے ہیں ازنیک اور پورسا کے گورنروں کو ساری صورتحال بتائی ہے، ان سے حکم ملا تو آ کر ہم سے معاہدہ کیا، موقع ملتے ہی وہ ہم پر حملہ کرے گا، اور صرف یہی نہیں ہے، یعقوب سردار سے بھی اتفاق کرنا چاہتا ہے، ہمارے مخالفین کے غلام کو میں اپنے دروازے کا کتا بھی نہ بناؤں۔ اب ہم کہتے کہ غنیمت گورنروں میں تقسیم کریں گے، غنیمت کو گورنروں میں تقسیم کریں گے، وہ بھی آواز نہیں نکالیں گے۔ اتنے میں ہی وہاں پر سالور سپاہی اپنے سپاہیوں کے ساتھ پہنچتا ہے اور اپنے گھوڑے سے نیچے اتر کر آتا ہے، عثمان صاحب سے گلے ملنے لگتا ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں سالور سپاہی آپ کو خوش آمدید۔ سالور سپاہی کہتا ہے اس مبارک جہاد کے راستے پر آپ کی پیٹھ مضبوط کرنے کے لیے شیر بہادر لایا ہوں۔ وہ وہاں پر کچھ سپاہی لے کر آیا تھا اور کہہ رہا تھا ان میں سے ہر ایک مجاہدین کا تربیت یافتہ شیر ہے، ہر جنگ کے لیے تیار ہے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں ماشاءاللہ، ان کی بدولت بہت سی فتوحات اور لڑائیاں جیتیں گے انشاءاللہ۔ مجاہدین آپ سلامت رہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں کونور دوپہر سے پہلے کہتے کے لیے روانہ ہو جاؤ، اب تیاریاں مکمل کرو۔ ادھر دوسری جانب جنگل میں گونچا خاتون اپنی آیا کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی۔ گونچا کہتی ہے یہاں پر کوئی نہ کوئی نشان تو چھوڑا ہی ہوگا، ارد گرد نظر ڈالو بہنوں، اس شہزادی کو تلاش کریں گے۔ چلو گولچے علاؤدین سردار کے پیچھے 2 سپاہیوں کو بھیجو، احتیاط سے ان کا پیچھا کریں گے۔ جس کے بعد گولچے وہاں سے جانے لگتی ہے۔ گونچا خاتون اکیلی آگے بڑھ رہی تھی اور پھر وہ اسی کمرے میں پہنچ جاتی ہے جہاں پر شہزادی کو رکھا گیا تھا۔ جیسے ہی گونچا خاتون کمرے کے اندر داخل ہوتی ہے، علاؤدین اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی گردن پر خنجر رکھ دیتا ہے۔ علاؤدین کہتا ہے میں ناقابل تعقب ہوں چال باز خاتون۔ گونچا کہتی ہے آپ کو خوش آمدید۔ گونچا علاؤدین کو دیکھ کر مسکرانے لگتی ہے۔ گونچا کہتی ہے پہلے میں بالکل دیر نہیں کی تھی یا پہلے سے منتظر تھے میرے؟ بولو یہاں پر کیا کر رہے ہو علاؤدین؟ علاؤدین کہتا ہے کیا تم شہزادی کا تعاقب کر رہی ہو؟ میں نے تمہیں دیکھا تھا چال باز خاتون، جانتا تھا کہ سراغ ڈھونڈتے ہی ڈھونڈتے آؤ گی۔ گونچا کہتی ہے ہاں میں شہزادی کی تلاش میں ہوں۔ تم کس چیز کی تلاش میں ہو بتاؤ؟ تمہیں شہزادی کی بہت فکر ہے نا، پریشان نہ ہو۔ علاؤدین کہتا ہے کیا ہوا ہے، کیا تم مجھ سے جل رہی ہو؟ غیرت مند خاتون۔ جس کے بعد گونچا وہاں سے ایک گلاس اٹھا کر اس کے پیٹ پر مارتی ہے۔ گونچا کہتی ہے کیا ہوا ہے، کیا تکلیف ہوئی ہے، معاف کرنا۔ علاؤدین کہتا ہے یہ تو میرا کام ہے، چلو جلو مت، ویسے بھی میری آنکھیں صرف تمہیں ہی دیکھتی ہیں اور میرے کان صرف تمہاری آواز سنتے ہیں۔ اگر میرے دل سے پوچھو تو وہ طویل عرصے سے تم سے منسلک ہے۔ تمہارا ہاتھ بہت بھاری ہے خاتون۔ گونچا کہتی ہے ہمارے فرائض مسلسل ایک دوسرے کے سامنے لا کر کھڑا کر دیتے ہیں ہمیں، یہ ہمیشہ ایسے ہی رہے گا کیا تم جانتے ہو؟ علاؤدین کہتا ہے نہیں، ہمیشہ اس طرح سے نہیں ہوگا گونچا، ہماری شادی کے بعد سب کچھ بدل جائے گا۔ گونچا کہتی ہے اگر تبدیل نہ ہوا، ہمارے درمیان خون بہایا گیا تو کیا ہوگا؟
अलाउद्दीन कहता है रुक जाओ, अच्छा सोचो गुंजा, अच्छा सोचो, हम शादी करेंगे। इतने में ही वहाँ पर मेहमद सरदार पहुँच जाता है और अलाउद्दीन को वहाँ पर खूब पीटने लगता है। और दोस्तों आज के हमारे इस एपिसोड का इख्तिताम इसी मुकाम पर हो जाता है। अगर आपको आज के एपिसोड पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ दी गए बेल नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिएगा, ताकि जैसे ही नेक्स्ट एपिसोड आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसको फ़ौरन वॉच कर सकें। अब हमारी मुलाकात होगी नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के हमारे इस एपिसोड के आगाज़ में आप लोग देखेंगे जनाल साहब मरकज़ी हाल के अंदर तुगरुल साहब के सामने बैठे कह रहे थे ये सब कुछ तख्त की वजह से हुआ है भाईजान, आपने मुझे क्या दिया है, आज तक जो सब कुछ आपने कहा है वो मैं कर कर आया हूँ, मगर कोई भी सल्तनत के लिए, आली सल्जूक के लिए मेरी तरह से जान फरोशी से नहीं लड़ा है। मेरे अलावा वो कोई ऐसी अजीमुशान फतोहात हासिल करने वाला, ऐसी बेहतरीन कारकर्दगी पेश करने वाला कोई शख्स दिखा दें भाईजान, मुझे कोई एक शख्स भी बताएं, एक भी जैसा है, कोई एक भी अगर ऐसा होता है तो मुझे ज़िंदा छोड़ दिया।